أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الشمس كورت جب سورج لپیٹ لیا جائے گا وإذا النجوم كدرت اور تارے بے نور ہو جائیں گے وإذا الجبال سيرت اور پہاڑ چلائے جائیں گے وإذا العشار عطلت اور بیانے والی اونٹنیاں بیکار ہو جائیں گی وإذا الوحوش حشرت اور وحشی جانور جمع کیے جائیں گے وإذا البحار سجرت اور دریا آگ ہو جائیں گے وإذا النفوس زوجت اور جب روحیں بدنوں سے ملا دی جائیں گی وإذا الموءودة سئلت اور اس لڑکی سے جو زندہ دفنا دی گئی ہو پوچھا جائے گا بذنب قتلت کہ اس گناہ پر مار دی گئی وَإِذَا الصُّحُفُ نُشِرَتْ اور عملوں کے دفتر کھولے جائیں گے وَإِذَا السَّمَاءُ كُشِطَتْ اور آسمان کی کھال کھینچ لی جائے گی وَإِذَا الْجَحِيمُ سُعِّرَتْ اور دوزخ کی آگ بھڑکائی جائے گی وَإِذَا الْجَنَّةُ أُزْلِفَتْ اور بہشت جب قریب لائی جائے گی عَلِمَتْ نَفْسٌ مَا أَحْضَرَتْ تب ہر شخص معلوم کر لے گا کہ وہ کیا لے کر آیا ہے فَأُقْسِمُ بِالْخُنَّسِ ہم ان ستاروں کی قسم جو پیچھے ہٹ جاتی ہیں أَجَوَارِ الْكُنَّسِ اور سیر کرتے اور غائب ہو جاتے ہیں وَاللَّيْلِ إِذَا عَسْعَسَ اور رات کی قسم جب ختم ہونے لگتی ہے وَالصُّبْحِ إِذَا تَنَفَّسَ اور صبح کی قسم جب نمودار ہوتی ہے إِنَّهُ لَقَوْلُ رَسُولٍ كَرِيمٍ کہ بشک یہ قرآن فرشتہِ عالی مقام کی زبان کا پیغام ہے ذِي قُوَّةٍ عِندَ ذِي الْعَرْشِ مَكِينٍ جو صاحبِ قوت مالکِ عرش کے ہاں اونچے درجے والا مُعَنْ ثَمَّ أَمِينٍ سار اور امانتدار ہے وَصَاحِبُكُمْ بِمَجْنُون اور کے والو تمہارے رفیق یعنی محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دیوانے نہیں ہیں وَقَدْ رَآهُ بِالْأُفُقِ الْمُبِينِ بے شک انہوں نے اس فرشتے کو آسمان کے کھلے یعنی شرقی کنارے پر دیکھا ہے وَهُوَ عَلَى الْغَيْبِ بِضَنِينٍ اور پوشیدہ باتوں کے ظاہر کرنے میں بخیل نہیں وَهُوَ بِقَوْلِ شَيْطَانِ الرَّجِيمِ اور شیطان مردود کا کلام نہیں فَأَيْنَ تَذْهَبُونَ پھر تم کدھر جا رہے ہو اِنْ هُوَ إِلَّا ذِكْرٌ لِّلْعَالَمِينَ یہ جہان کے لوگوں کے لیے نصیحت ہے لِمَن شَاءَ مِنكُمْ أَن يَسْتَقِيمَ یس کے لیے جو تم میں سے سیدھی چال چلنا چاہے وَمَا تَشَاءُونَ إِلَّا أَن يَشَاءَ اللَّهُ رَبُّ الْعَالَمِينَ اور کچھ بھی نہیں چاہ سکتے مگر وہی جو خدا رب العالمین چاہے